بسم اللہ الرحمن الرحیم دوستو السلام علیکم ہمارے چینل پر تمام دوستوں کو خوش آمدید دوستو ایک نئی گائے نئی ویڈیو کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہیں بہت بڑی گائے ہے اور بڑے سوانج کے ساتھ یہ گائے ہے اس گائے کا ریٹ آپ کو پوچھ کر بتاتے ہیں کافی زیادہ ریٹ مانگ رہے ہیں آپ نے اپنی رائے کمنٹ باکس میں ضرور دینی ہے کہ اس کا کتنا ریٹ ہونا چاہیے اور ہمارا چینل سبسکرائب کر کے ساتھ گھنٹی کا بٹن بھی دبا لینا ہے دوستو یہ ڈولی شیر مویشی منڈی میں یہ گائے کھڑی ہے آپ دیکھ سکتے ہیں گائے کا سوانج بھی کافی بڑا ہے موٹ پر تھن ہے اور جسامت بھی بڑی ہے چلیں اس کا ریٹ پوچھ لیتے ہیں دس لاکھ کر دو دس سو کتنے ایک لاکھ لینی ہے دس سو جی ہاں اخیر تو کتنے ایک نہیں دے دے کتنا دو دے رہی ہاں تو سچی والی بچی ہے کتنا صبح دوسرا